बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। पाकिस्तान जहां एक तरफ अदम इस्तेहकाम का शिकार है, वहां दूसरी तरफ पाकिस्तान में इस वक्त एक अहम कॉन्फ्रेंस हो रही है, OIC कॉन्फ्रेंस, जहां दुनिया भर के जो वज़राए ख़ारजा है वो पाकिस्तान में मौजूद हैं और पाकिस्तान में इस वक्त अफ़गानिस्तान के मसले को और ख़ास कर मुस्लिम दुनिया में जो इस वक्त अफरा तफरी मची हुई है, इस पर यह कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की जा रही है। तकरीबन 48 ममालिक के वज़राए ख़ारजा पाकिस्तान में मौजूद है और पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासी माहौल है वो भी काफ़ी पेचीदा है। और जैसे ये कॉन्फ्रेंस, ये 3 दिन के अहम जो कॉन्फ्रेंस के अहम दिन है, ये बड़े इंपॉर्टेंट भी है। इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इसके दरमियान में मैंने आपको पहले कहा था कि जो कुछ किया जाएगा इन 3 दिनों में वो पसे पर्दा होंगे। खासकर अदम एतमाद तहरीक को अपने जहन में रखते हुए आपने इस पूरे वीडियो को देखनी है और आपने बड़े गौर से समझना है कि अब होगा क्या आगे, अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से क्या होने जा रहा है। सेकेंडली, इसमें जो चाइना का इंपॉर्टेंट है वो या इंपॉर्टेंस है वो भी किससे ढका छुपा नहीं है। इस वक्त चाइना ने जो एक अहम रोल है, खासकर पाकिस्तान के साथ उनके रिलेशनशिप तो काफ़ी हमवार ही है और पाकिस्तान के साथ उनके जो काबिल सताइश ताल्लुकात है वो तो पूरी दुनिया के सामने हैं। वो सिर्फ पाकिस्तान के साथ नहीं बल्कि पूरी मुस्लिमत उम्मा के जो कंट्रीज़ हैं उनके साथ उनकी काफ़ी अच्छे रिलेशनशिप है। आज जब उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया और उस स्टेटमेंट में बड़े अहम पॉइंट्स भी थे, वो पॉइंट्स क्या थे मैं आपके सामने रखूंगा और उस हवाले से जो आजकल पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है उससे इनकी कड़ियाँ भी मिलती है और वो किस तरीके से मिलती है वो तमाम चीज़ें आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। इसके साथ साथ अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में इसका इजहार कर सकते हैं। इस हवाले से हमारा और आपका राब्ता भी अच्छा रहेगा और इससे हम एक दूसरे से काफ़ी कुछ सीख भी सकते हैं। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं अदम एतमाद की तहरीक की जो लेटेस्ट अपडेट है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जहां एक तरफ अपने ही MNS के मुनहरिफ होने का सामना है, वहां दूसरी तरफ अलाइज इस वक्त फैसला नहीं कर चुके। आज जो लेटेस्ट न्यूज़ हम आपको दे रहे हैं, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM पाकिस्तान के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी को मुतालबात की मंजूरी का ग्रीन सिग्नल दे दिया है। ज़राए के मुताबिक आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो का खालिद मकबूल सिद्दीकी से टेलीफोनिक रब्ता हुआ। ज़राए का कहना है कि आसिफ जरदारी ने खालिद मकबूल से इस्तफसार किया कि अदम एतमाद की तहरीक पर क्या फैसला किया। मैंने आपसे कहा बराह रास्त मुझसे और बिलावल से राब्ते में रहें। खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था कि जी बिल्कुल राब्ता रहेगा। आसिफ जरदारी ने खालिद मकबूल से कहा कि इस्लामाबाद आएँ, मुलाकात करते हैं, जो तय होगा इस पर अमल भी होगा। ज़राए के मुताबिक आसिफ अली जरदारी का कहना था कि मैं और बिलावल आपसे बराह रास्त राब्ते में रहेंगे और मामलात की खुद निगरानी करेंगे। MQM के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी ने आसिफ जरदारी की दावत पर कहा कि वो कल इस्लामाबाद पहुंचेंगे। इससे कबल सरबराह PDM मौलाना फजल रहमान कराची में MQM पाकिस्तान के मरकज़ बहादराबाद पहुंचे, जहां उन्होंने मुत्तहिदा की क़यादत से मुलाकात की, जिसमें मौजूदा सियासी सूरत हाल और अदम एतमाद पर गुफ्तगू की। उसकी अंदरूनी खबर भी एक मेरे पास है, वो मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कुछ देर में। ये रिपोर्ट मैं आपके सामने पहले रख दूं। MQM क़यादत से मुलाकात के बाद मौलाना फजल रहमान ने दावा किया कि क्या हुकूमत के इत्तेहादी अब इनके साथ नहीं रहेंगे, इन्हें हमारे साथ होने का ऐलान करने में 1-2 दिन लग सकते हैं। उन्होंने कहा कि MQM क़यादत से मुलाकात के बाद मुकम्मल मुतमईन हो, तहरीक अदम एतमाद कामयाबी का यकीन है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट जुमला है। MQM क़यादत से मुलाकात के बाद मौलाना फजल रहमान ने दावा किया कि हुकूमत के इत्तेहादी अब इनके साथ नहीं रहे, इन्हें हमारे साथ होने का ऐलान करने में 1-2 दिन लग सकते हैं। अच्छा, जो जराए ये खबरें दे रहे हैं और मौलाना फजल रहमान जो कराची पहुंचे हुए थे, इससे ये लग रहा था कि MQM ने शायद उनको एक सिग्नल दे दिया है, रेड सिग्नल दे दिया है कि शायद वो अपोजिशन के साथ ना जाए। और उसकी बुनियादी वजह यह है जो मुखालफत है वो पीपल्स पार्टी और MQM का है। बिल्कुल ऐसा ही है पंजाब में जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और काफ को टफ टाइम दे रही है और काफ और मुस्लिम लीग नून की जैसे आपस में नहीं लगती, इसी तरीके से सिंध में
پیپلز پارٹی اور جو پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے آپس میں نہیں لگتے, اور اس کی بنیادی وجوہات یہ کہ وہاں کے معاملات ہے, کوٹا سسٹم کے معاملات ہے, دیگر جو مطالبات انہوں نے سامنے رکھے وہ مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کے سامنے سر تسلیم خم کرے گی. یہی وجہ تھی کہ آج مولانا فضل الرحمان نے وہاں پر جا کر خود ان کے سامنے یہ مطالبات رکھے اور ان کو منانے کی کوشش کی, جبکہ ابھی تک کھل کر اعلان نہیں کیا گیا. اور خالد مقبول صدیقی نے پچھلے دنوں کہا تھا کہ حکومت کے ساتھ ہے تبھی تو وزیر اعظم عمران خان ہے ابھی تک, تو اس لیے یہ قبل از وقت ہے کہنا کہ ان کے ساتھ چھوڑ دیں گے, اور میرا نہیں خیال کہ ایسا فیصلہ وہ کریں گے. اس کی بہت ساری وجوہات تھے, وہ پہلے میں آپ کو بتا چکا اور ابھی بتا رہا ہوں کہ ان کے جو معاملات ہیں وہ صوبے کے سطح پر ہے, اور صوبے کے سطح پر کچھ ایسے معاملات ہیں جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی نہیں کرنا چاہتی. آصف زرداری ان کو ہزار بار گواہی دے, مگر چونکہ جب تک کسی ایسے اشورٹی نہیں دی جاتی جس کا راز ایم کیو ایم کے ساتھ ہو تو اس طریقے سے وہ نہیں کریں گے. یہ بالکل اسی طریقے سے ہے جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ نواز شریف نے پرویز الہی کو یہ میسج دے دیا کہ آپ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں, لیکن نہیں خیال کہ پاکستان مسلم لیگ نون ایسا کرے گی اور نہ وہ اس طریقے سے وہ کرنے دے گی. حالانکہ جو اب کھل کر یہ 12 ممبران جو سامنے آ چکے ہیں, 12 سے 15 جن کی تعداد ہے, اس کے باوجود بھی ان نے سوچا لیکن ابھی تک کھل کر اعلان نہیں کیا. ایک تو یہ بات ہوئی ابھی تک جو تازہ ترین صورتحال ہے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. دوسری طرف جو میں نے آغاز میں آپ سے کہا تھا کہ OIC اجلاس کے حوالے سے چائنا کا بڑا امپورٹنٹ سٹانس رہا ہے. اچھا, یہ جو OIC کا اجلاس اس وقت ہو رہا ہے یہ پاکستان کے لیے ایک تو خوش آئند ہے, دوسری طرف دنیا کی تمام تر نظریں اس وقت پاکستان پر ہے. اور جو آج صبح جو چائنا کے وزیر خارجہ ہے ان نے ایک سپیچ کی اور اس میں بڑی امپورٹنٹ باتیں کی. میں چند ایک رپورٹ ہے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. چائنا اشورز پاکستان آف فرم سپورٹ ان ڈیفینڈنگ اٹس سوورنٹی. چائنا نے بنیادی طور پر پاکستان کو یہ یقین دہانی کروائی کہ آپ کی جو سورنٹی ہے, آپ کی جو عزت ہے, اس میں کسی قسم کے لیے کمی بھی نہیں ہوگی اور اس کو ہم ڈیفینڈ بھی کریں گے. پاکستان کی سورنٹی کو ہم ڈیفینڈ کریں گے. فارن منسٹر وانگ یائی از ان اسلام آباد ٹو اٹینڈ the 48th session of the Council of Foreign Ministers of the Organization of Islamic Cooperation OIC, as well as to hold a bilateral meeting with Iron Brother and strategic ally Pakistan. یہ پاکستان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے اور آئرن بردر سے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آئرن بردر پاکستان سے مراد ہے ان کا. تو یہاں پر جو امپورٹنٹ جو پوائنٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ یہ کہتے ہیں ان ہز فرسٹ وزٹ ٹو پاکستان, یہ ان کا پہلا وزٹ ہے سنس دا فرسٹ آؤٹ بریک آف COVID-19. وانگ سیڈ the two countries are committed to enhancing strategic coordination and pragmatic cooperation. China and Pakistan need to have closer community of shared future so as to bring regional peace, stability and prosperity, Wang said. یہ اس جملے پر آپ نے غور کرنا ہے کہ چائنا اینڈ پاکستان نیڈ ٹو ہیو کلوزر کمیونٹی آف اے شیئرڈ, یعنی پاکستان اور چائنا کو چاہیے کہ ایک قریبی کمیونٹی کو وہ بلڈ کرے, سو ایز ٹو برنگ ریجنل پیس, تاکہ علاقے میں اسٹیبلٹی آئے, امن آئے اور خوشحالی آئے. چائنا سپورٹ پاکستان ان سورلی punishing the perpetrators of the Dasu terrorist attacks, appreciate its effort to strengthen the security of Chinese personnel and projects in Pakistan, and will, as always, help Pakistan improve its law enforcement and security capacity. Wang also said, referring to suicide bomb attack in the western province of Khyber Pakhtunkhwa, which killed at least 13 people, including 9 چائنیز نیشنلسٹ. ان تمام تر واقعات جو پاکستان میں پیش ہوئے ان پر بڑے گہرے دکھ کا اظہار کیا اور اس کو کنڈیم بھی کیا. اچھا, آن ہز اینڈ آخر میں انہوں نے کیا کہا, قریشی سیٹ دا ٹو فارن منسٹر ڈسکس بائیلیٹرل کارپوریشن. ان دونوں نے پاکستان کے جو بائیلیٹرل ریلیشن شپ ہے اس کو ڈسکس کیا. ریجنل سچویشن, علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا, ایز ویل ایز انٹرنیشنل ایشوز, اور انٹرنیشنل ایشوز پر بھی تبادلہ خیال ہوا, انکلوڈنگ پاکستان اینڈ یوکرین اور جو افغانستان میں اس وقت کی صورتحال ہے اس پر بھی کمپریہنسولی اینڈ ڈیٹیلڈ میٹنگ اکارڈنگ ٹو پاکستان میڈیا رپورٹ. اٹ واز ناٹ امیڈیٹلی clear whether OIC members will raise the alleged abuse of Uyghur and other Muslim minorities. اچھا, یہ ابھی نہیں کہا جا سکتا کہ جو OIC کے ممبرز ہیں ان نے آواز بلند کی ہے یا نہیں کہ جو چائنیز کا ایک علاقہ ہے وہاں پر جو مسلمانوں کو مائنورٹیز میں ہے اور وہ نشانہ بنا رہے ہیں. Human rights activists have along claimed some 1 million Uyghurs have been held in mass detention in the remote western region.
جو وہاں پر یہ چیز ہو رہی ہے اس حوالے سے ابھی تک کوئی OIC اجلاس میں اس کی مذمت نہیں ہے، جو کہ میرے خیال میں جہاں پر بھی ظلم ہو، جہاں پر بھی زیادتی ہو، اس کے لیے آواز اٹھانی چاہیے، چاہے وہ چائنا بھی ہو. لیکن پاکستان چونکہ ساتھ بار بار عمران خان سے بھی اس حوالے سے بات کی گئی، لیکن وہ کھل کر بات نہیں کرتے. چائنا ہیز کنسسٹنٹلی ڈینائڈ دا ایلیگیشن اینڈ ہیو سیڈ دا camps are vocational center designed to combat extremism, and in late 2019 it is said all people in the camp had graduated. اچھا، چائنا ان تمام جو ایلیگیشنس ہے جو ان پر لگے ہیں، اس کی تمام تر چیزوں کی ڈینائی کیا ہے اور کہا ہے کہ وہاں پر جو چیزیں رہی ہیں وہ یقینی طور پر وہ سارے گریجویٹ ہیں جو لوگ وہاں پر ہے، لیکن ان کو کسی کرمنل ایکٹیویٹیز کی وجہ سے ان کا یہ بیانیہ ہے. At the conference, Wang is expected to to push Beijing narratives on how well the Communist Party of China (CPC) treats its Muslim minorities. Wang said he was attending the OIC for developing a partnership with the Muslim world, beside promoting unity and cooperation for the terrorism. China and the Islamic world both enjoy a profound history, seek similar values, and share historic mission, Wang said, adding the cooperation between China and the Islamic world is a key part of South cooperation. تو یہ چائنا کے جو وزیر خارجہ تھے وہ یہاں پر موجود تھے، ان تمام چیزوں پر انہوں نے بات کی اور یہ بھی کہا کہ ہم امن کے لیے ہم امن کی بات کر رہے ہیں، ہم امن کے لیے خواہاں ہے اور ریجنل سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں. اس کے علاوہ پاکستان کے حوالے سے بھی یہ ذرائع بتاتے ہیں کہ جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے اس پر بھی بات چیت ہو چکی ہیں. جو اس وقت امپورٹنٹ چیز ہے وہ OIC کی میٹنگ ہے اور OIC کی بات جس طریقے سے پاکستان کی صورتحال ہے وہ کس کروٹ بیٹھتی ہے، ان تمام چیزوں کے حوالے سے بات چیت بڑی امپورٹنٹ ہے. اور میرے خیال میں جو اس وقت کی صورتحال ہے وہ تو کافی اس میٹنگ کی وجہ سے تھم چکی ہے، مگر جیسے ہی میٹنگ ختم ہوگی پاکستان کے حالات کس کروٹ بیٹھیں گے، کیا عمران خان کی حکومت رہے گی یا نہیں رہے گی، ان تمام چیزوں پر تو بعد میں اس میں کہا جا سکتا ہے ایگزیکٹلی کہ حکمران جماعت کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے چائنا، UAE یا سعودی عرب کردار ادا کر سکتے ہیں، مگر پس پردہ ملاقاتیں ان کی ہو سکتی ہے اور کچھ نتیجہ اس کا برآمد بھی ہو سکتا ہے. لیکن فی الحال اس حوالے سے کوئی اوتھینٹک سورس سے ہم یہ چیز نہیں بتا سکتے، لیکن جو ہماری اپنی آپ کے لیجیے کچھ سورسز ہے تو اس حوالے سے یہ تمام چیزیں شامل بھی ہے، اور جو امپورٹنٹ کنٹری ہے پاکستان کے ساتھ جن کے تعلقات ہیں وہ اس میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. خیر، اس حوالے سے کیا صورتحال بنتی ہے تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. تب تک کے لیے مجھے یا نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.